कोशिश करिए आज, क्योंकि ये जो लेसन हम पढ़ रहे थे, ये अभी जो आपके स्क्रीन पे नजर आ रहा है, नून खुतनी हम पढ़ रहे थे। नून खुतनी में आपने देखा कि हमने उसके 3 कैटेगरी बनाए, तीन उसकी 3 टाइप है, 3 डिफरेंट के टाइप है। पहली टाइप थी आयत के शुरू में 2 साकिन हर्फ आएंगे तो क्या करना, आयत शुरू होते ही आप कैसा पढ़ेंगे। जबकि पहले वाले 2 हर्फ साकिन है तो हम क्या करें, इसको पढ़े, पहले दिन इसकी प्रैक्टिस करें, इसको पढ़े, और इसका जो कायदा था, उसका जो रूल अप्लाई करना था ग्रामर का, अरबी ग्रामर का, कि अगर पहले 2 हर्फ साकिन है तो आप क्या करेंगे, तीसरे हर्फ को देखेंगे, और अगर वहां पे पेश है तो पेश लगा के शुरू करेंगे, और अगर वहां जेर है तो जेर लगा के शुरू करेंगे, और वहां जबर है तो भी जेर लगा के शुरू करेंगे। ये रूल है लैंग्वेज का, ग्रामर का। हम ये अप्लाई करेंगे जहां पर भी 2 साकिन हर्फ आयत के शुरू में मिले। हम कुरान में जहाँ कुरान में साकिन हर्फ आए, हम क्या करें, उसको जो है उसको निकाल के, उसको सूरों में जाके वो कौन से है उसको कुरान खोल के, अरबी कुरान में कैसा है, उर्दू कुरान में कैसा है, और हमको क्या करना है, वहां पे कैसा लगाना है, उसके हिज्जे करके उसको बोर्ड पे पूरे एक मिसाल को लिख के, अल्हम्दुलिल्लाह वो सही हो गया हमारा। अब हम आगे बढ़े। कल क्या करें हम, अगर 2 साकिन हर्फ आयत के बीच में आ गए तो क्या करेंगे, और 2 साकिन हर्फ आयत के बीच में आ गए तो क्या सिचुएशन रहती है। हम अरबी कुरानों में भी देखे, और हमारी जो इंडिया पाकिस्तान के जो कुरान है हमारे उर्दू वाले, उसमें भी देखे। हमारे कुरानों में वो लोग क्या करें ऑलरेडी, और ये सिचुएशन 2 साकिन की, ये सिचुएशन कुरान में जो है, जब भी तनवीन के बाद साकिन हर्फ आता तो ये सिचुएशन पैदा होती। जब भी तनवीन के बाद 2 जबर 2 जेर 2 पेश के बाद नेक्स्ट हर्फ भी अगर साकिन आ गया तो ये सिचुएशन आती, क्योंकि तनवीन वाले हर्फ में से एक नून साकिन हमेशा पक्का निकलता। वो 2 पेश रहने दो, 2 जबर रहने दो, एक नून साकिन निकल के आता उसमें से। अगर अगला हर्फ भी साकिन है तो फिर ये नून खुतनी बनता। फिर वो जो नून साकिन निकलता, हम वो नून साकिन को जेर दे के पढ़ना। यहाँ पे फार्मूला क्या है, फार्मूला सेकंड एंड थर्ड टाइप का जो आज पढ़ रहे हैं, ये दोनों का फार्मूला एक ही है। और वो फार्मूला क्या है, वो फार्मूला मैं आपको बताया, यार कौन सा खुल गया पता नहीं यार। तो वो फार्मूला मैं यहाँ पे लिखा था, वो किधर गया नहीं मालूम, मैं बताता हूँ आपको। तो उसमें क्या है, अस्साकिन इज़ा हुर्रिक व हुर्रिका बिल कसर। तो वो आप ये फार्मूला अप्लाई करेंगे, ये फार्मूला अप्लाई करेंगे। पहले बार दिन का रह गया, यहाँ पे कैसा रह गया, हालांकि कल दूसरा भी पढ़े थे हम, 2 पेज है शायद इसके। चले कोई बात। तो उसका फार्मूला ये है, अस्साकिन इज़ा हुर्रिक व हुर्रिका बिल कसर, यानी 2 साकिन हर्फ जब भी आ जाएंगे कुरान में तो हम पहले साकिन को जेर देंगे। पहला साकिन तनवीन में से निकल के जो नून साकिन आया, वो पहला साकिन वही है। तो वो नून को हम क्या करते हैं, उसका छोटा साइज करके कुरान वाले उसको जेर दे के छाप देते हैं, उर्दू कुरान वाले। अरबी कुरान वाले वैसे ही छोड़ देते। कल हम बहुत सी मिसालें देखे, पढ़े पढ़े पढ़े, आप देखे कैसा नून साकिन आता और हमको क्या करना है, कल आप लोग प्रैक्टिस करें बहुत सी। आज की जो, मैं आपको फिर वहीं से शुरू करूंगा, लेकिन आज की जो तीसरी कैटेगरी हम पढ़ रहे हैं, वो कैटेगरी में क्या होगा, आयत के खत्म का हर्फ साकिन रहेगा, और फिर अगर मिला के आप पढ़ना चाहे दूसरी आयत में, और दूसरी आयत का पहला हर्फ साकिन रहेगा, तो फिर 2 साकिन जमा हो जाएंगे। और ये 2 साकिन जब भी जमा होंगे जब आप मिला के पढ़ना चाहेंगे, जब आप ज्वाइन करेंगे आयतों को, तो 2 साकिन एक जगह आ जाएंगे, क्योंकि पहली आयत के एंड पे भी साकिन हर्फ था, दूसरी आयत के शुरू में भी साकिन है। फिर मिला के पढ़ने की सूरत में फिर 2 साकिन जमा हो जाएंगे। फिर 2 साकिन जमा हो जाएंगे तो हम क्या करेंगे, वही रूल अप्लाई होगा, दूसरा और तीसरा। हम पहले साकिन को जेर दे के पढ़ेंगे। तो ये सिचुएशन कैसा आती मैं आपको बताता हूँ। पहले हम फिर कल की जगह से मैं आपको रिवाइज करके बताना चाह रहा हूँ, कोई भी एक आपको बताऊंगा। अगर कल बताया नहीं बताया पता नहीं, ये दूसरा बता।
کل شاید میں یہ بتایا تھا، کوئی دوسرا بتاؤں. 55 77 73 74 75 76 فانطلقا کل ہی بتایا تھا میں آپ کو. حتی اذا اتیا اہل قریتین تھا، یہ دو زیر تھے یہ تین پہ. آپ لوگوں کو میری آواز سنے آ رہی نا؟ جی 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 آ رہی ہے. جی. قریتین یہ تنوین تھی. انہیں کیا کرا، جیسے ہی دیکھا آگے سین بھی ساکن ہے تو کیا کر دیا، تنوین کی بریکٹ کھولا، نون نکالا. جو نون ساکن نکلا وہ نون ساکن کی کا سائز چھوٹا کر کے وہاں چھاپا، چھاپ کے اس کے نیچے زیر ڈال دیا. اب ہم اس کو پڑھیں گے خریتی نستطعما، ہے نا، خریتی نستطعما. کل میں پڑھ کے بھی بتایا، ہمارے شیخ صاحب بھی پڑھ کے بتائے. آپ لوگ کنفرم کرے. ماشاءاللہ آپ لوگ بھی میرے کو پڑھ کے بتانا چاہیے، اس میں ذرا ٹائم نکال کے سب کو چانس دینا چاہیے. لیکن آپ کو اچھا کلیئر سمجھ میں آ گیا. جب بھی تنوین کے بعد والا حرف ساکن آئیں گا، انہیں کیا کرتا، تنوین کی بریکٹ کھول دیتا، نون نکالتا، اس کے نیچے زیر دیکھ کے چھاپ دیتا. تو آپ کو معلوم ہو گیا یہ نون قطنی آتی کہاں سے ہے اور اس کو کرنا کیا ہے، اس کا ٹریٹمنٹ کیا ہے، اس کو پڑھنا کیسا ہے. یہ پوری چیزیں معلوم ہو گیا. اس کو یہ چھوٹی نون کو بولتے ہیں نون قطنی، یہ چھوٹی نون کو بولتے ہیں نون قطنی. فار آپ کو دو مثالیں اور بتا دیتا ہوں. یہ آپ دیکھیے، آپ دیکھیے یہ وَمَا مَنْ آمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَلَهُ جَزَاءً الْحُسْنَى، جزاء الحسنى. یہ اصل پہ جو جزاء کا جو حمزہ پہ زبر ہے، دو زبر تھے، اس تنوین تھی. کیونکہ اگلا حرف لام ساکن آنے سے کیا کرا، انہیں تنوین کو کھول دیا. تنوین کو کھول کے نون نکالا، نون نکال کے وہاں پہ اس کا سائز چھوٹا کرا اور زیر دے کے چھپ دیا، جزاء الحسنى. کل میں آپ کو عربی قرآن بھی بتایا، عربی قرآن میں ایسا نہیں تھا، آپ لوگ دیکھ لیے تھے. اگر آپ بولتے ہیں تو میں ایک بار پھر وہ بھی بتا سکتا ہوں، لیکن آپ نے دیکھ لیا ہے. تو یہ آیت کے بیچ میں ہے، آپ دیکھ رہے جزاء الحسنى آیت کے سنٹر میں ہے، یا میرا مطلب ہے نہ ختم پہ ہے نہ اسٹارٹ میں ہے، بیچ میں ہے، آگے پیچھے. تو انہیں کیا کرتا ہے، جب بھی آیت کے بیچ میں رہا تھا ایسا کر دو. اور کون سا رول اپلائی کرتا، الساکن اذا حرک وحرک بالکسر، یعنی جب دو ساکن قرآن میں آئیں گے پہلے ساکن کو زیر دے کے پڑھو. رول ہے یہ عربک لینگویج کا، عربی گرامر کا. تو ہم یہ رول اپلائی کر کے پڑھے. اب ایسے بے شمار مثالیں ہیں یعنی میں آپ کو کل 8-10 تو بتایا تھا، ایک دو ابھی بھی بتا دیا. اب میں آج ہمارا جو سبق ہے وہ ہے اگر آیت کے ختم پہ آ گیا تو کیسا، اور دوسری آیت کے شروع میں آ گیا تو کیسا. اب میں آپ کو وہ بتا رہا ہوں. اسی سورے میں آپ کو یہاں پہ ہے، آپ دیکھیے یہاں پہ یہ آیت آ گیا، وَأَرَدْنَا جَهَنَّمَ يَوْمَئِذٍ لِلْكَافِرِينَ عَرْضًا. یہ دا پہ تنوین تھی، یہ دا پہ تنوین تھی. اگر ہم روکتے تو کیا کرتے تھے اس کو، عرضا، ایک زبر گرا کے مد اصلی کر کے روک دیے، ختم، مد اصلی کر کے روک دیا. اگر روکے تو کوئی مشکل نہیں ہے، آسان ہے. یہ تنوین کو کھولنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. ہم ہر آیت پہ ہم کیا کرتے ہیں، جیسے یہاں پہ اوپر کی آیت میں جمع، ایک زبر گرا کے ہم مد اصلی کر کے روکتے. یہ تمام جتنے آیتیں ہیں یہ سورہ کہف میں، حق، یہاں نیچے میں دیکھیں سمع، ہم ویسی اردا، یہاں پہ کیا کرتے تھے ہم، اردا. لیکن انہیں بول رہا ملا کے پڑھنا ہے. یہاں پہ اگلی آیت کو ملا کے پڑھنا ہے. اگلی آیت کو ملا کے پڑھنا ہے تو وہاں پہ لام ساکن ہے. لام ساکن کہاں سے آ گیا، لام پہ تشدید تھی، اس کی بریکٹ کھولے تو پہلا لام ساکن نکلا. پہلا لام ساکن نکلا تو انہیں کیا کرا، بریکٹ کھول دیا، ادھر تنوین کی کھول کے نون نکالا، زیر دے کے چھاپ دیا. ملا کے پڑھیں گے تو کیسا پڑھیں گے، للکافرین اردن الذی، اردن الذی، اردن الذی پڑھیں گے اس کو، اردن الذین، اگر ملا کے پڑھیں گے تو. اب کیا کرے ہمارے قرآنوں میں، ہمارے اردو قرآن والے کیا کرے، وہ یہاں پہ کیا کرا، انہیں نون قطنی نکال کے وہاں پہ دال کے پاس ہی لکھ دیا. ہماری قرآن والے وہ موسٹلی ہمارے وہ لوگ کیا کرے، وہ نون کو الف کے الذی کے الف کے نیچے لا کے ڈال،
अलीफ के नीचे लाके डाले तो लोग क्या कर रहे हैं, वहां अर्दा बोल के रोक दे के यहाँ से नील लजीब पढ़ना शुरू कर दिए। वो नून जो है जेर वाला वो मिला के पढ़े तो इस्तेमाल करने का है, वो नहीं तो नहीं इस्तेमाल करने का है। आपको क्या करना है, लिल काफिरीन औरदा अगर रोक दिए तो, और अल्लजी पढ़ना है। यहाँ पे शुरू से आप स्टार्ट ले रहे हैं, यहाँ पे वहां पे रोक लिए और दूसरी आयत अलग पढ़ रहे हैं, तो दूसरी आयत अल्लजी से पढ़ेंगे, निल्लजी नहीं पढ़ेंगे। वो नून उन्हें यहाँ पे लाके, यहाँ पे ये अलिफ के पास लाके डाला उन्हें। आप समझे मैं क्या बोल रहा हूँ? जी कारी साहब, मैंने अपने इमाम साहब से पूछा था मस्जिद के यहाँ पे, वो इंडिया के हैं, उन्होंने कहा कि नून के नीचे, लाम के नीचे नून लिखा हुआ था, तो उन्होंने कहा नून पढ़ना है, निल्लजी पढ़ना है। नहीं आपको मैं बता नहीं Now we can go and correct him. वो सिर्फ मिला के पढ़ने की सूरत में पढ़ना है। जी मैं समझ गया। पता नहीं आपने कैसे पूछा, उन्होंने आपका सवाल ये भी बात है, आपके सवाल से वो शायद कंफ्यूज हो गए हो। हाँ। ना मैंने दिखाया था कुरान में, एनीवे कोई मसला नहीं। अच्छा मैं आपको बताता हूँ, ब्रेक करके दिखाएंगे आप? मैं वो बताना चाह रहा हूँ, हमारी उर्दू कुरान में, हमारी कुरानों में कैसा है बताना चाह रहा हूँ आप लोगों को। डन। अब देखिए ये मैं अरे नहीं ये मैं इत्तेफाक से वो नहीं लाया, इसको सीधा कर देता हूँ मैं। ये मैं अभी करा, ये आपकी क्लास से पहले करा मैं, रात में पता तो इसको बना के रख देता मैं पहले से। ये भी सूरह मुज़म्मिल की है और एक मिसाल है मेरे पास, अल्लाह इस तीनों भी टेढ़े हैं। तबारक। मैं इत्तेफाक से मैं अब जो मिसाल बता रहा हूँ उसके लिए मैं एक और मिसाल बताता हूँ आपको, जो मेरे पास है मैं आपको समझाऊंगा इसमें कैसा डाला हुआ है। एक और मिसाल बता के मैं आपको जो आप जो बोल रहे हैं मैं आपको उसकी वजाहत कर दूंगा। अभी हम जो पढ़ रहे हैं उसको पहले कंप्लीट कर लेंगे। सूरह कहफ की पढ़ रहे थे हम लोग। सूरह कहफ में आप देखेंगे कहाँ गया अर्द, हाँ आप देखिए एक आयत अगर आप ये मिला के पढ़ेंगे तो ही नून खुतनी का इस्तेमाल होगा। अगर आप रोक दिए तो कोई मुश्किल ही नहीं है। लिल काफिरीन औरदा अल्लज़ीना पढ़ी, फिर तो नून की जरूरत, क्योंकि जब आप एक जबर गिरा के रोक दिए तो तनवीन खत्म हो गई वहां पे, फिनिश। क्योंकि हर आयत में वैसी कर रहे हैं ना। और इधर आगे से आप अल्लज़ी ही पढ़ी। अल्लज़ी का फार्मूला क्या बताया मैं आप लोगों को? अल्लज़ी जब भी पढ़ेंगे अलिफ पे जबर से ही पढ़ेंगे। यहाँ पे वो दो साकिन वाला फार्मूला नहीं अप्लाई करेंगे। ये अल जो है दी इंग्लिश का दी जैसा लगाते पहले, वैसा है। ये इसको खास ख्याल रखें इसका। अब मैं क्या करूंगा, एक दूसरी आयत आप लोगों को बताऊंगा जो बहुत कॉमन है, हम लोग अक्सर उसको पढ़ते रहते हैं, सबको याद भी होगा इसमें ये आयत को। ये आयत बहुत से लोगों को याद भी है। तो सूरह मुल्क शुरू होती पहली आयत में यही। सूरह मुल्क की पहली आयत में आप देखेंगे तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्कु व हुवा अला कुल्ली शैइन क़दीर। आप यहाँ पे रोक दिए तो खदीर हो गया, खत्म हो गया। अगर आप ये एक्चुअली खदीरुन था, ये दो पेज थे इसके ऊपर, तो उन्हें क्या करा, तनवीन की ब्रैकेट खोल के नून निकाला। अगर आप मिला के पढ़ने की सूरत में कैसा पढ़ेंगे, खदीरुनिल्लज़ी। हमारे कुरानों में क्या करा, जैसा यहाँ पे नून जो है वो तनवीन के पास ही छापा, हमारी कुरानों में क्या करा, उन्हें इधर लाके आगे अलिफ के बाद लाके छापा। अब दिख रहा आपको, ये हमारी कुरान है उर्दू वाली कुरान में, जैसा हमारे अनवर भाई ने बताया, खदीरू उन्हें वहां नून वहां नहीं डाला, पेश के पास नहीं छापा, उन्हें लाके यहाँ पे छापा अल्लज़ी के अलिफ के नीचे, लाम पे नहीं है, वो अलिफ के नीचे है अनवर भाई, अलिफ पे हो। तो उन्हें वो नून अलिफ पे लाके डाल के नीचे, उन्हें क्या करा, अगर आप मिला के पढ़ेंगे तो शैइन क़दीरुनिल्लज़ी खलक़ल मौता ऐसा पढ़ना है, क़दीरुनिल्लज़ी। अगर आप खदीर पे रुक गए तो अब अल्लज़ी पढ़ना, नून खत्म, कैंसिल हो गई। अब क्या करे, लोग यहाँ रुकने के बावजूद निल्लज़ी पढ़ रहे थे, रुकने के बावजूद निल्लज़ी पढ़ रहे थे, जो गलत है। तो अब नए कुरानों में उन्हें फिर यहाँ से निकाल के रा के पास डाल दिया। अब नए कुरान जितने आए हैं, अब नून या अगली आयत में नहीं डाला, उन्हें पहली आयत में लेके चलेगा, क्योंकि लोग गलती कर रहे हैं यहाँ पे डाले तो।
यहाँ पे डाले तो गलती किया, वहां डाल दिया तो वो रोकने के साथ शायद वहीं पर ही सही कर ले, तो उन्हें क्या करा, पेश के पास डाला, जैसा कि अभी अपनी कुरान में अभी जब से देख रहे थे, खदीरू खदीर रोक लिए तो, और आगे कैसा पढ़ेंगे, अल्लज़ी शैइन कदीर, अल्लज़ी खलक़ल मौता, अल्लज़ी से शुरू करेंगे, मिलाने की सूरत में ये नून खुद नहीं पढ़ी जाएगी, खदीरुनिल्लज़ी खलक़ल मौता मिला के पढ़ेंगे तो, है ना। मैं आपको एक और मिसाल बताता हूँ। अब आप उसके मिसाल आप देखेंगे अरबी कुरान वाला क्या करा, बताता हूँ अरबी कुरान का क्या सिलसिला है। सूरह मुल्क निकाल के मैं बताता हूँ अरबी कुरान वाला क्या करता। अरबी कुरान वाला कुछ भी नहीं करता हूँ, कुछ भी नहीं करा हूँ। शैइन खदीर, अब आप मिला के पढ़ेंगे तो आप खुद करना, यहाँ पे कुछ भी नहीं करा हुआ है, देख लीजिए आप। शैइन खदीर दो पेश है, तनवीन पे खत्म हो रही है, आप साकिन के मिला के पढ़ेंगे तो अब आप खुद करना पड़ता। लेकिन हमारी कुरानों में क्या करा, उन्हें क्या करा, खदीर उनकी ब्रैकेट खोल के रखा, नून भी निकाला, उसको जेर दे के भी छाप दिया। लेकिन यहाँ पे रोकते वक्त में आप खदीर ही पढ़ेंगे, वो नून वैसे ही कैंसिल होगा। अगर उन्हें ये नहीं भी करता तो आप तनवीन को साकिन करके रोकते, आप खदीर रोकते, तनवीन हटा के जज़म लगाते आप। तो आप रोकने की सूरत में तनवीन हटा के आप जज़म लगाए, समझो ब्रैकेट खोलने की जरूरत ही नहीं है, वो अगर रोक रहे तो आप मिला के पढ़े तो ही ब्रैकेट खोलने की जरूरत है। लेकिन फिर भी उन्हें एहतियातन लिख के रख दिया, क्योंकि ये आयत मिला के पढ़ने की अक्सर मिला के पढ़ते लोग। खदीरुनिल्लज़ी मिला के पढ़े तो नून खुद नहीं इस्तेमाल होना, रोक दिए तो खदीर पे रोकेंगे, अल्लज़ी से पकड़ेंगे। लेकिन अगर आप खदीर पे रोक भी रहे हैं और इधर निल्लज़ी पढ़ रहे, दिस इज एब्सोल्युटली रॉन्ग। आप मिला के नहीं पढ़ेंगे, जैसा हमारे कुरानों में दिया वो सही नहीं है। आप सही है मिला के पढ़ने के लिए, वो आपको सहूलत के वास्ते दिया उन्हें, सहूलत के वास्ते दिया उन्हें। और एक बात मैं आखिरी में, मेरे को एक चीज याद दिलाओ, मैं बताऊंगा। और ये अब एक और मिसाल बताऊं। ये तो हो गई सूरह मुल्क की मिसाल। सूरह मुल्क के बाद उसी में जो है आप देखेंगे सूरह मुल्क हक्का मुज़म्मिल, सूरह मुज़म्मिल में आप देखेंगे है ना, वो क्या है वो आयत, शीबा ने समाई, ये देखिए आ गई। यहाँ पे क्या है, फकैफ तत्तखूना इन कफरतुम यौमा यजलुल विल्दान शीबा। शीबा आप रोक लिए तो मद्दे असली करके रोकेंगे, दो जबर है वो एक जबर गिरा के शीबा रोक देंगे। अस्समा पढ़ेंगे इधर, अस्समा पढ़ेंगे इधर। लेकिन अगर आप दोनों आयतों को मिला के पढ़ेंगे, शीबा निस्समाई, शीबा निस्समाई मिला के पढ़ेंगे, रोकेंगे तो इधर शीबा हो जाएगा और इधर अस्समा हो जाएगा। लेकिन मिला के पढ़ेंगे जैसा हमारे कुरानों में, उसने यहाँ पे भी उन्हें यही करा। यहाँ पे भी क्या करा, हाँ ये आप देख रहे हैं, आप ये ऊपर की सेकंड लाइन के आखिरी में अलीफ के नीचे लाके नून डाला हुआ, यजलुल विल्दान शीबा निस्समाई, पढ़ने की सहूलत के लिए डाला। लोग शिबा पे रोक के निस्समाई पढ़ रहे थे, पढ़ना शुरू कर दिया, तो फिर उन्हें वापिस ये नून शिबा पे लेके चले गया। नए कुरानों में नहीं छाप रहे अलीफ के नीचे, ये जितने कुरान है पुराने वाले ही। अगर आपके पास पुराने कुरान है तो उसमें ऐसा रहता, लेकिन आपको मालूम रहना कुरान आपको क्या मालूम कब कौन सा कुरान आपके हाथ में आ जाएगा, आपको मालूम रहना चाहिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। तो हम क्या करेंगे, अगर रोक रहे हैं तो वो नून नहीं पढ़ेंगे, मिला के पढ़े तो वो नून पढ़ेंगे, मिला के पढ़े तो वो नून पढ़ेंगे। तीसरी मिसाल दे रहा हूं मैं आपको, तीसरी मिसाल भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आप लोग देखिए, सूरह मुल्क की बता दिया, सूरह मुज़म्मिल की बता दिया, सूरह यासीन की भी बता देता हूँ, क्योंकि ये सूरह ऐसे हम बहुत अक्सर पढ़ते रहते, हमको इसकी गलती मालूम होना चाहिए। 36 यासीन में आप देखेंगे, यासीन में आपको मैं बताऊंगा, ये बता गया यहाँ पे है। अब ये देखिए, वहुवा बिकुल्लि खल्किन अलीम, अलीमुन था। और ये कैफियत जब भी पैदा होती जब नेक्स्ट आयत का पहला हर्फ साकिन है, तो ये इधर तनवीन रहती, उधर एक साकिन हर्फ रहता।
یہ آپ کے ذہن میں یہ کلیئر ہے نا کنسپٹ؟ آپ یہ کتنا کلیئر ہے نا، اگر کوئی آپ کو پوچھے تو بھی آپ ان کو سمجھا سکنا، آپ کلیئر ہے نا کنسپٹ. آپ دیکھیں علیمن تنوین ہے، ادھر الذی میں پہلا لام ساکن ہے. ایک میں آپ کو اتار کے ایک آپ کو بورڈ پہ بتاتا ہوں، اچھا سمجھ میں آتا ہے. کیا ہے وہ؟ علیمن. علیمن عین پہ زبر ہے، لام پہ زیر ہے، اور یہ یا ساکن ہے. یہ شرط مد ہے، یہ شرط مد ہے کیونکہ یہ مد عارض بنتا ہے اس پہ. یہاں آیت ختم ہو رہی، یہاں پہ آیت ختم ہو رہی، تو آپ کیا کرتے؟ تنوین کو ہٹا کے ساکن کر دیتے. آپ کی آواز نہیں آ رہی لانا ہے. چاہ رہے ہیں. We lost you. We lost you. ابھی واپس آیا. ارے سوری وہ یہاں پہ ہے پرابلم. تو میں پھر وہ علیمن ابھی وہ میں آتا آپ کو بتا رہا تھا. سورہ یاسین کی آیت میں علیمن لکھ دیا یہاں پورا، اور ادھر الذی ہے، ادھر الذی ہے، الذی. تو اگر آپ پڑھ رہے ہیں تو علی آپ کیا کریں گے؟ آپ آیت پہ روکنا چاہ رہے ہیں تو آپ کیا کریں گے؟ یہ دو زبر کو نکال کے جزم لگا دیں گے، جیسا کہ ہم شروع سے یہ دو زبر ہے، اس کو نکال کے آپ کیا کریں؟ اس کو نکال کے آپ کیا کریں؟ جزم لگا دیے. جزم لگا کے کیسا روکے؟ علیم. سبب بن گیا، جزم لگاتی جزم سبب بن گیا، اور اس سے پہلے مد اصلی موجود ہے. یہاں پہ مد اصلی موجود، یا ساکن سے پہلے زیر ہے، شرط مد بھی ہے، سبب مد بھی ہے. لیکن اگر آپ یہ آیت پہ نہیں روکنا چاہ رہے ہیں اور آگے جو ہے ساکن حرف آ رہا، ساکن حرف آتے آپ کو تنوین کی بریکٹ کھولنا پڑتا ہے. اب آپ یہاں غور سے دیکھیں، میں آپ کو یہاں پہ بتاؤں. یہ عین پہ زبر ہے، یہ لام پہ زیر ہے، یہ یا ساکن ہے، اور یہ میم پہ پیش ہے، اور یہ جو ہے ایک نون ساکن نکل گیا یہاں پہ. علیمن ہو گیا. چلیے یہ بھی ڈال دیتا ہوں میں. یہ آیت آ گئی. اس کے بعد الذی ہے، اس کے بعد الف ہے، اس کے بعد ایک لام ساکن ہے، ایک لام پہ زبر ہے، یہ ذا پہ زیر ہے، یہ یا ساکن. اب دیکھیے آپ، یہ سچویشن میں کیا ہو گیا؟ یہ سچویشن میں دو ساکن جمع ہو گئے، ایک نون ساکن ایک لام ساکن. الف تو وصلی ہے. اب دو ساکن جمع ہو گیا، آپ کو ملا کے پڑھنا ہے بولتے انہیں کیا کرا؟ یہ نون کا سائز چھوٹا کر دیا. کون سے نون کا سائز؟ یہ نون کا سائز چھوٹا کر دیا انہیں. چھوٹا کر کے جو ہے یہاں پہ ساری اس سے ڈالتا ہوں میں، یہ نون کا سائز چھوٹا کر کے یہاں زیر ڈال دیا. کیونکہ دو ساکن جمع ہو گئے تو پہلے ساکن کو زیر جو بول رہا. گرامر کا فارمولا کیا ہے؟ جب دو ساکن جمع ہو جائیں گے پہلے ساکن کو زیر دے کے پڑھو. تو اب کیسا پڑھیں گے؟ علیم نلذی، یہ نون کے زیر سے لام کو ملائی، علیم نلذی، علیم نلذی. ملا کے پڑھیں گے تو علیم نلذی پڑھیں گے، ملا کے پڑھیں گے تو علیم نلذی. وہ لوگ ہمارے قرآن میں کیا کرا؟ یہ نون جو یہاں ڈالا ہوا ہے، انہیں لا کے یہ نون جو ہے الف کے نیچے لکھا. یہ نون الف کے نیچے لکھا. الف کے نیچے لکھنے سے لوگ جو ہے یہاں پہ علیم بول کے روکنے کے باوجود یہاں نلذی پڑھ رہے ہیں. تو یہ غلطی ہو رہی ہے، یہ غلطی نہیں کرنا. یہ نون جو نکالا انہیں ملا کے پڑھنے کا سے نکالا، روکنے کے باوجود بھی پڑھنے کے لیے نہیں ہے. وہ ہمیشہ آپ آیت کو روک کے پڑھنے کی عادت رہی تو یہ مسئلہ ہی ختم ہو جاتا. لیکن آپ کو معلوم ہونا چاہیے دونوں طریقے سے. آپ بینگ اے اسٹوڈنٹ یو شوڈ نو آل ٹائپ آف. کوئی پوچھا یا آپ خود کبھی ملا کے پڑھنا چاہے تو آپ کو پورے طریقے سے کیسا پڑھنا ہے معلوم ہونا، اور کیوں ہو رہا ہے، یہ کیسا ہو رہا ہے، کیا ہو رہا ہے، اس کی پوری تھوڑا معلوم ہونا، ترکیب پوری. تو یہاں پہ نون نکلتا، تنوین میں سے نون نکلتا. جب بھی نون کون سا نون نکلتا وہ بھی نون ساکن نکلتا. اگر اگلا حرف بھی ساکن ہے تو آپ کو وہ نون کو زیر دینا پڑتا،
اور وہ نون کو زیر جو دیتے وہ وہی نون خطنی وہیں سے بنتی ہو. وہ نون خطنی جو پیدا ہو رہی جو قرآن میں ہے, جتنے نون خطنیاں قرآن میں, وہ سب تنوین کی بریکٹ کھولنے کی وجہ سے ہے. وہ سب تنوین, میں آپ کو جو ہے سورہ ملک کی بتایا, مزمل کی بتایا, سورہ یاسین کی بتایا, ایک سورہ کہف کی بھی بتایا, ایک سورہ کہف کی بھی بتایا. اب آپ دیکھیے, اب آپ لوگوں کو ایک خاص چیز بتاتا ہوں, یہ بھی امپورٹنٹ ہے. سب لوگ ذرا آپ لوگوں کو, یہ سورہ ہے قل هو اللہ احد. اب جو لوگوں کو ملا کے, جو لوگ ملا کے پڑھنا چاہ رہے اس کو, قل هو اللہ احد اللہ الصمد پڑھنا چاہیے, یا تو پھر ملا کے نہیں پڑھنا چاہیے, یا تو پھر ملا کے نہیں پڑھنا. آپ جتنے جو امام ملا کے پڑھتے ہیں وہ نلہ پڑھتے وہ لوگ. ہاں میں سن کے ہوں, I was confused, کیوں پڑھتے now I know. وہ لوگ جتنے ملا کے پڑھنے والے ہیں, قل هو اللہ احد اللہ الصمد. دیکھیے کیسا ایک کوشچن ہے یہاں پہ اللہ پہ تو وہ حمزہ پہ حمزہ زبر ہے نا, تو پھر انہوں نے وہ حمزہ خالی ہے, وہ حمزہ پہ حمزہ خالی ہے, انہیں کیا روک دے رہے ملک. قل هو اللہ احد اللہ الصمد. اب وہ الف پہ زبر ڈالو نہیں ڈالو, وہ ال ہے, وہ ڈالو یا نہیں ڈالو پڑھے جانے والا ہے, زبر سے ہی پڑھے جانے والا ہے. وہ زبر نہیں بھی ڈالا تو اللہ الصمد ہی پڑھیں گے, تو ال کا فعل والا ہے. تو ہم اس کو الف کو خالی سمجھ کے احد اللہ پڑھیں گے. الف کو نکال, الف وصلی ہے, چھوڑ دیں گے اس کو. نلہ پڑھے وقت میں وہ الف نکل جاتا ہوں, رہتا ہی نہیں, وصلی ہو جاتا ہو. وہ حمزہ نہیں ہے ایکچولی, اس میں چھاپا ایسا. عربی قرآن دیکھیں گے آپ, آپ کو اللہ, میں بہت اچھا آپ نے سوال کیا, آپ کو میں سورہ اخلاص بتاؤں گا. آپ دیکھیں یہ وصلی الف ہے یہاں پہ. باقی آپ کے قرآن میں اردو والے میں باقی جگہ کیوں نہیں اس نے ڈالا, وہاں کیوں ڈال دیا؟ بولا ہاں, آپ دیکھو یہاں پہ نہیں ڈالا انہیں. کیوں؟ آپ احد اللہ پڑھ سکتے ہیں یہاں پہ آپ آسانی سے, زبر رہنے سے آپ کو مشکل ہو رہی. ہاں یہ ایکچوئل پوزیشن ہے. عربی قرآن از دا اوریجنل ٹیکسٹ ہے. اس میں ہمارے قرآن میں وہ لوگ آپ کو صحیح پڑھنے کے خاطر بیچارے تھوڑا کام کر دیے. وہ لوگ جو ہے آپ لوگوں کو تھوڑا ہیلپ کرنے کے لیے, کیونکہ لوگ بہت زیادہ ہمارے انویئر ہے, تو ان کا کیا کرے, آپ دیکھو انہیں کیا کرا یہاں پہ ہمارے قرآن میں کیا کرا, الف پہ زبر ڈال دیا. ان کو معلوم ہے آپ یہاں رکیں گے, قل هو اللہ احد اللہ الصمد. اب آپ نہیں روکے اس پہ احد اللہ الصمد. اب اگر میں احد اللہ الصمد پڑھیں گے, ہم جو تجوید سے ہم ایسا پڑھیں گے, بہت سے لوگ کنفیوز ہو جائیں گے, بولیں گے آپ کیا پڑھ رہے ہیں, کہاں سے لائے. جن کو معلوم ہی نہیں ہے کچھ بھی, وہ لوگ بولیں گے نون کہاں سے لائے بھائی, کہاں ہے نون ماں. I always had a question but I didn't have guts to ask people. اکثر امام پڑھتے تاکہ کیا ہوتا, مسلیوں پہ ڈھاک ڈالنے کا سے بھی پڑھتے بعض امام. اب بیچارے ایسا بھی نہیں بول سکتے, ان کی نالج ہے, انہوں اپنی نالج کا استعمال کر رہے ہیں. آپ کو نالج نہیں ہے, آپ خاموشی سے سنو یا پھر کوشچن کرو یا سیکھو. Anyway, تو یہ آپ دیکھیں گے ایسے اور بھی بھائی مثالیں, لیکن تنوین کے بعد اگر سورہ ہود کی آیت نمبر 42 بھی ذرا کر دیجیے. جی آیت نمبر 42. ہمارے پاس استاد لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. انیلا کا کوشچن تھا, انیلا کا کوشچن ہے کیسا, یہ میرا نہیں, وہ کلاس میں ہے جی, تو اس کا کوشچن ہے یہ. 42 چل رہی, بولیے. نوح ابن جی ونادا نوح, یہ اس کے بارے میں آپ کو بتانے والا ہوں, میں آج بتانے والا ہوں آپ لوگ اس کے بارے میں. اچھا اب میں آپ کو بتانے والا ہوں, میں اس کو میں بھی نوٹ کر کے رکھا تھا. اب کیا ہے, پہلے میں اس کو, اب جو ہے آپ کو بہت کلیئر ہوگا یہاں پہ. علیم الذی میں بتایا, آپ کو پورا کلیئر ہوگا, پورے بتانے کی ضرورت نہیں, ایک ایگزامپل میں پورا آپ کو سمجھ میں آ گیا. ہم کو یا تو آپ لوگ آیت پہ روک لیجئے اور ادھر نون کو اگلی آیت میں نہیں لائیے. وہاں پہ روک دیں گے تو نون بھی وہیں ختم ہو گیا, تنوین بھی وہیں ختم ہو گئی. یہاں پہ الذی سے ہی پڑھیں گے.
اب آپ کو ہماری تینوں شکلیں آپ کے سامنے آ گئی نون خطنی کی. آیت کے شروع میں آئے تو فارمولا الگ ہے، اور آیت کے بیچ میں آئے تو، اور دو آیتوں کے بیچ میں آئے تو ان کا فارمولا الگ ہے. اس میں پہلے ساکن کو زیر دینا ہے، اور پہلے والے میں تیسرے حرف کو دیکھ کے اس کے لحاظ سے پڑھنا ہے. تو یہ نون خطنی کا سبق آج ہم یہ تینوں کیٹیگریاں پورے کر لیے، لیکن اس کی پریکٹس باقی ہے. اس کی پریکٹس باقی ہے. میں جو ہے آپ لوگ میرے کو تھوڑا سا ٹائم دیں گے تو میں جو ہے اس کی پریکٹس بھی آج کرا دوں گا، پھر کنٹینیو کرنے کی کوشش کریں گے اس کو. اگر آج ہو گیا تو اچھا ہے. اس میں یہ ہے، اب آپ جو کوشچن بولے نا، یہ تو میں آپ کو یہ فوٹوز بھی آج بتا دیا، یہ کہاں کہاں ہمارے قرآنوں میں کیسا ہے یہ بھی بتا دیا. تو جی یہ میں بتانا چاہ رہا تھا. آپ کو نظر آ رہا سب اسکرین؟ یہ سبق ہے، یہ ہے نون خطنی کا سبق. اوپر ٹاپک دے دیا، آپ دیکھیے نون خطنی پرانی قاعدہ سبق نمبر 22. قاعدہ نمبر 1 یہ آپ جو مثال بولے وہ اس میں آ رہی، اس لیے میں نہیں بتایا. نوح ابنہ یہی پوچھے تھے نا بدھ کی؟ جی وہ یہاں پہ. اب یہاں پہ آپ اس کو غور سے دیکھیں سب لوگ، پوری کلاس والے کانسنٹریٹ. قاعدہ نمبر 1، تنوین کے بعد اگر حمزہ وصل ہو اور اس کے بعد آنے والا حرف ساکن ہو تو تنوین کو نون کو زیر دیتے ہیں. یہ تو ہم پڑھ لی اب بھی، تنوین کے نون کو زیر دیتے ہیں. صحیح ہے نا؟ کیونکہ حمزہ وصلی درمیان میں گر جاتا ہے. وہ جو بیچ میں الف ہو تو نہیں پڑھتے، وصلی ہے وہ گر جاتا ہے. نوح نبنہ، وہ الف تو نہیں پڑھنے کا ہے. اللہ جی میں بھی گر گیا نا، اللہ جی میں بھی تو گر گیا، اللہ جی میں بھی گر گیا. ہاں جب بھی تنوین کے بعد الف رہتا وہ وصلی رہتا. انہیں یہی بتانا چاہ رہا، حمزہ وصلی رہتا وہ اس درمیان میں سے گر جاتا ہے. جیسے نوح نبنہ، اس نون کو نون خطنی کہتے ہیں. آپ کو کلیئر ہو گیا؟ کلیئر ہو. اور وہ نون کہاں سے نکلی؟ وہ اصل میں تھا نوحن تھا، وہ ہے نا، نوحن تھا. ایک چیز اور بتا دوں گا، بہت اچھی آپ کو کلیئر ہو جاتا. کیا آپ کیا بولے تھے؟ آیت نمبر 42. اوکے. اب دیکھیے یہاں پہ دیکھیے نوح ابنی، یہاں کل جبالی و نادا نو، یہاں پہ کچھ بھی نہیں کرا انہیں، جیسے کیا ویسے ہی ہے نا. حمزہ وصلی موجود ہے، ہاں پہ تنوین موجود ہے. اب اس کو آپ خود کیوں نوحن کے اندر بھی ایک نون ساکن ہے یا بابی نون ساکن ہے. اب آپ خود وہ نون کو نکالنا، اس کو زیر دے کے پڑھنا. یہاں پہ کچھ بھی نہیں کرا، کچھ بھی نہیں کرا. ڈفرنٹ اسٹائل کا لکھا ہے، ڈفرنٹ اسٹائل کا. ہمارے قرآن میں کیا کرا 42 میں آپ یہاں پہ دیکھ رہے ہیں، انہیں کیا کرا، نوحن کی تنوین کو کھول دیا، نون پہ زیر ڈال دیا ہے نا، اور آگے کا بھی بتا دیا. اور ہماری کتاب میں کیا بتا رہا، اب اس میں اب ایک نئی چیز بتاتا. آپ دیکھیے نون کوسچن پوچھو، سوری انٹرپٹ کری. یہ آپ نے جسٹ فار انفارمیشن، جیسے آپ نے کہا تھا نا کہ آیت ختم ہو تو اگر آپ نے ٹھہرنا تو ٹھہر جائیں، وقت کر لے، نیکسٹ آپ زبر لگا کے کر لے. تو ہم یہ جب آیت کے درمیان میں آئے گا نہیں، زبر لگا کے کیا کر لے، سمجھا نہیں. جیسے آپ نے تبارک الذی بیدہ الخیر، وہ اس کا ہم نے شیئن قدیر ہم ٹھہر گئے، پھر آگے ہم نے پڑھا تو اللہ جی ہم نے کر دیا اگر ہم ٹھہر گئے. جی تو اگر یہ آیت کے درمیان میں آ جائے جیسے نوحن، تو یہاں پہ ہم کر وہ سکتے ہیں. اتنے دنوں سے درمیان کا ہی تو پڑھ رہے تھے. نہیں اچھا درمیان میں آگے تو الف تو وصلی ہی رہیں گا ہمیشہ اگر ہے تو وہاں پہ. جی آپ دیکھیں ہم درمیان کے پڑھ رہے تھے نا. آپ دیکھیں میں ویسے رول پوچھ رہی ہوں کہ وہاں پہ ہم نہیں لگا سکتے یعنی زبر، جیسے ہم نے اللہ جی پہ لگایا. نہیں وہاں پہ بیچ میں کیسا لگیں گا؟ اسٹارٹ لیے تو اللہ جی آئیں گا نا وہاں پہ. اگر بیچ میں آ رہا تو ہم لام میں چلے جائیں گے سیدھا.
جی جی اس کو ہم وہ الف کو وصلی ٹریٹ کر کے سیدھا آگے چلے جائیں گے. جی. صرف جب آیت کے سٹارٹ میں ہوگا تبھی ہم زبر لگائیں گے. ٹرم میں ہوگا. میں ابھی آپ کو تھوڑی مثالیں بتا رہا ہوں, شاید آپ کو اس میں اور کلیئر ہو جائے. میں ابھی آپ کو جو بتا رہا تھا تصویر وہی ہے, یہ دیکھیے آپ. اس میں کیا بول رہا ہوں, اپن آگے پڑھیں گے آپ کا وہ ڈاؤٹ کلیئر ہو جائے گا. اس میں کیا بولا نے, نوح نبنہ, اس نون کو نون خطنی کہتے ہیں. اور انہیں کیا بول دیا, اس سے پہلے کیا بول رہا, تنوین کے نون کو زیر دیتے ہیں کیونکہ حمزہ وصلی درمیان میں سے گر جاتا ہے. ہاں, اور اس کو ہدایت کیا دے رہا انہیں, نون خطنی سے ابتدا نہیں ہو سکتی. جیسا آپ نوح پہ روک دیا, آپ نوح پہ وصل کر دیے, آپ نبنہ نہیں پڑھنا بول رہا انہیں. آپ اگر ابتدا کر دیے تو آپ چھوڑ دینا وہ نون کو. نون خطنی سے ابتدا نہیں ہو سکتی بلکہ آگے حمزہ وصلی سے ابتدا ہوگی. جیسے نوح نبنہ میں نوح پہ اگر آپ وقف کر دیں گے تو ابنہ پڑھیں گے. اب وہ اپنا فارمولا چلیں گا, وہ نمبر 1 والا. تیسرے حرف پہ, وہی اس لیے میں بتا رہا, یہاں ہے اس کی وضاحت. تیسرے حرف پہ نون پہ زبر ہے, آپ الف پہ زیر دیں گے, ابنہ پڑھیں گے. نون پہ رک گئے تو ابنہ پڑھیں گے. دیکھو بڑی ٹیکنیک ہے اس میں. ذرا آپ کا کوشچن بہت اچھا ہے. خیر وہ اس میں آج بتانے والا ہوں. نوح پر وقف کریں گے تو ابنہ سے ابتدا کریں گے. نبنہ پڑھنا غلط ہے, نبنہ پڑھنا غلط ہے. ہجے کا طریقہ نوح نبنہ کے ہجے اس طرح ہے. نون, اب وہی میں جیسا کھول کے پورا دکھایا آپ کو, وہ پورا تنوین کی بریکٹ کھول کے بتایا, انہیں یہاں پہ بتایا. نون پہ پیش باؤ نون ہے, نو ہے پیش, ہا پہ پیش ہے نوح, نون زیر یا نب, نوح نب ہے نا, وہ پورا انہیں کھول کے ہجے کر کے بتایا. الٹا پیش ہے, اس طرح ہوگا نوح نب. یعنی بولنا یہ ہے, اگر آپ نوح پہ رک گئے, نوح پہ آپ وقف کر دیے تو آپ نبنہ نہیں پڑھ سکتے. اب نون خود ختم ہو گیا, وہ ہا کے ساتھ ہی ختم ہو گیا. وہ دو ساکن آگے پھر, ہاں 2 سال. اب آگے کیا کریں گے آپ, اب یہاں پہ پہلا فارمولا لگانا پڑتا ہے. فارمولا ہوگا پہلا فارمولا ابنہ, ابنہ الف پہ زیر, وہ زبر ہے تو زیر آ جائے گا. اب کلاس کے تمام لوگ یہ نیچے کی مثالیں میں آپ کو بتا رہا ہوں. یہ پوری مثالیں ہیں. یہاں پہ ہے نوح نبنہ, لوط المرسلین, خبیثت نجتست, قدیر الذی, ادن التی, فتنۃ ننقلب, فتنۃ ننقلب, ایک نون ساکن آگے آپ اخفا کریں گے. فتنۃ ننقلب, احد اللہ, یہ وہی ہے قل هو اللہ احد کا. جمیع الذی بزینت الکواکب, خیر نطمئن, مثلا القوم, لمزت الذی, یومئذ المستقر, عزیز نبن, عزیر نبن, زجاجتی نز زجاجہ, زجاجتی نز زجاجہ. اب کیا کرنا ہے, انہیں اوپر جو مثال دے کے بولا, آپ نوح پہ روک دیے, نوح پہ روک. اب یہ آپ لوگوں کا ٹیسٹ ہے, آپ پوری کلاس والوں کا. نوح نبن, اس میں ملا کے پڑھیں گے تو نوح نبنہ, اگر نوح پہ وقف کر دیں گے نوح ابنہ. آپ کیا کریں, تیسرے حرف پہ حرکت دیکھ کے شروع کریں. اس کے بعد لوط المرسلین, لوط المرسلین, اب پیش نہیں لگائیں گے. یہ ال والا فارمولا ہے یہاں. آپ لوگوں کو سمجھ میں آ گیا؟ نہیں, انہیں بول رہا وقف کرے تو کیسا پڑھیں گے پوچھ رہا بھائی. اب وہ جو کرنا ہے آپ کرتے رہے بعد میں. انہیں بول رہا اگر آپ نوح پہ وقف کریں گے تو کیسا پڑھیں گے. تو ہم کو پہلے والا فارمولا ہم استعمال کر سکنے کے موقف میں ہے نہیں ہے, دیکھ رہا ہوں. اب اس کو ذہن میں رکھ کے چلیے آپ. لوط المرسلین, میں لوط پہ روک دیا, لوط کیسا پڑھیں گے, المرسلین پڑھیں گے. کیونکہ یہاں ال آیا اس لیے, یہاں پہ ال آ گیا اس لیے, یہاں پہ ال آ گیا اس لیے. اب اس کے بعد چلیے آپ, خبیثتی نجتست, خبیثہ,
उजतुसत। आप जी लोग जी, को क्योंकि समझ में ऐसे अल नहीं ना आया यहाँ पे, तो वो हाँ तीसरे हर्फ पे देखेंगे आप। समझ में आ रहा है आप लोगों को? सबको समझ में आ रही है ये बात? So Lut, one more time, Lut पे वो पेश का फॉर्मूला नहीं यूज कर सकते because we have to do al-mursalin. अल आया ना, अल का फार्मूला है। अल जैसे उसके बाद अल मुतकब्बिर, जी अल अच्छा मैं क्या करता हूँ, मैं एक बार पढ़ देता हूँ, गौर से पढ़ के सुनिए, सुनाना। फिर हम क्वेश्चन आंसर करेंगे। आप लोग जी। देखिए मैं कर रहा हूँ क्या। लूत अल मुरसलीन खबीसतिन निजतुसत खबीसा उजतुसत। आप लोग सोचिए, मैं फिर नीचे की लाइन में जा रहा हूँ। खदीरुनिल्लज़ी खदीर अल्लज़ी अदनिनिल्लती अदन अल्लती फितनतुनिनक़लबा फितनतुनिनक़लबा फितना इनक़लबा। जी अहदुनिल्लाहु अहद अल्लाह, है ना? जमीअनिल्लज़ी जमीआ अल्लज़ी बिज़ीनतिनिल कवाकिब बिज़ीना अल कवाकिब खैरुनित्मअन्ना खैर इत्मअन्ना मसलनिल कौमु मसला अल कौमु लुमज़तिनिल्लज़ी लुमज़ा अल्लज़ी यौमइज़िनिल मुस्तक़र यौमइज़ अल मुस्तक़र उज़ैरुनिब्नु उज़ैर नुब उब्नु। करेक्ट? जी जी, जुजाजती, हाँ जुजाजती निज जुजाजा। यहाँ पे कुछ टेक्निक है एक, मैं बाद में बताऊँ इसके अंदर कुछ। जुजाजती निज जुजाजा जुजाजा अज़जुजाजा, अल्लाह अल्लाह लगा अज़जुजाजा। लेकिन निकाय साहब यहाँ पे तो 3 साकिन आ गए ना, कहाँ पे? अज़्जुजाजा में। अज़जुजाजा में अगर हम ब्रैकेट खोले तो हम 3 कहाँ से आएंगे? पहला सा साकिन है। बोल अल भी निकाल रहे नहीं आप। जुजाजा खत्म हो गया, नून इधर शमसी वर्ड है वो। अज़जुजाजा वो लाम का फार्मूला। चलिए अच्छा, अब मैं जो बोला आप लोग कौन कौन बोल सकते? सही है जी निकाय साहब, ये जैसे जी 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 क्या बोले आप? हाँ पढ़िए, आप जो पढ़ना चाहते पढ़िए। फिर दोबारा दूसरे वाला सेकंड वाला मैं उसमें वॉइस मैसेज में पढ़ दूंगा। अब अगर आप अभी बोले भी तो मैं पढ़ देता हूँ। मुबीन मुबीन उक़्तुलू मिस्बाहुनिल मिस्बाह मिस्बाह अल मिस्बाह नूहिनिल मुरसलीन नूह अल मुरसलीन बादिनिल कौला बाद अल कौला शैअन इत्तखज़हा शैआ इत्तखज़हा क़रियतिन इस्ततअमा क़रिया इस्ततअमा आदनिल ऊला आद अल ऊला कर्मदिन इश्तद्दत कर्माद इश्तद्दत खबीरनिल्लज़ी खबीरा अल्लज़ी फ़ख़ूरनिल्लज़ी फ़ख़ूरा अल्लज़ीना मुनीबिन इदख़ुलूहा मुनीब उदख़ुलूहा शीबनिस समाउ शीबा अस्समाउ
نفورا استکبارا نفورا استکبارا علیمن الذین توا الذهب. دیکھیں آپ فارمولے کیسا یوز کرنا ہے. اب آپ کو دونوں فارمولے یوز کرنا ہے. وہ قسم کیٹیگری 1 اور کیٹیگری 2 دونوں مکس ہے اس میں. جی جی جی. ہمارے رضوان صاحب ایک بار پوچھے تھے یہ پہلی کیٹیگری کا کیا دخل ہے جب نون خود نہیں ہے ہی نہیں پہلی کیٹیگری میں. ہاں یہ میں نے پوچھا تھا آپ سے سوال ابھی. میں نے بولا آپ ویٹ کرو میں بتاتا ہوں. اب معلوم ہے نا اس کا کیسا اس کے اندر انٹریکشن ہے. سمجھ گیا. ہاں دونوں کا کمبینیشن ہے. تو ہم کیا کرتے ہیں میں یہ پیج آپ کو ڈالوں گا, پڑھ کے بھی ڈالوں گا, وائس میسج بھی ڈالوں گا. کل کلاس میں سبجے نے پڑھ کے بتانا تھوڑا ٹیکنیکل ہے لیکن آپ لوگ سمجھ جائیں گے اور کل پڑھیں گے انشاءاللہ. کل ہم ایک چیپٹر کو کلوز کر کے اب نیکسٹ کیا کرنا ہے we will see کے what is our next road map. ایک سوال ہے قاری صاحب, یہ جو پہلا کیس ہے اس میں یہ نون چھوٹا نہیں لگاتے اس میں تاکہ پہچانا جا سکے؟ اس میں آتا ہی نہیں نا. اس میں تو خالی اسٹارٹ لینا ہے. کہاں سے ہے نون؟ پہلے والی کیٹیگری نون سے تعلق ہی نہیں ہے اس کیس میں. ہاں لیکن ابھی جب ہم یہ جو بھی پریکٹس کر رہے تھے اس میں انٹریکشن ہو رہا نا اس کا. وہ پہلے والی جو تھی اس میں ہو رہا. ہاں اس میں اگر اس میں ملا کے پڑھے تو نون کا اطلاق ہے اور اگر روکے تو وہ کیٹیگری کا اطلاق ہو رہا. اچھا تو پہلا کیس جو تھا آپ کا وہ اسیوم کر رہا ہے کہ ایک آیت پیچھے سے آ رہی ہے جو ایک کنٹینیو کر رہی ہے سیکنڈ آیت. ہاں اور اگر آپ وہی آیت بھی ہے اور آپ روک رہے ہیں تو کیسا پڑھیں گے؟ اب جیسا نوح یہ سب سے اوپر کی مثال دیکھیے آپ پہلے والی مبین نقتلو, اس میں نون خود نہیں نکالے ہم 2 زیر میں سے نکال کے. مبین تھا وہ ایک نون کو کھولے کیونکہ اگلا خاف ساکن تھا. اب نکالے آپ پڑھیں گے اس کو مبین نقتلو پڑھیں گے. لیکن اگر آپ مبین پہ وقف کر دیے تو اقتلو پڑھیں گے الف پہ پیش دیکھیں کیونکہ الف بھی خالی ہے خاف بھی خالی ہے. تیسرے حرف پہ پیش ہے وہ پیش الف پہ دے کے پڑھنا شروع کری. ہاں آپ نے جو پہلا رول بتایا تھا آپ نے کہا تھا وہ آیت کے سٹارٹ میں آیت کے شروع میں. جی یہ جو جیسے ہم نے پہلا لیکن آپ کی بات بالکل صحیح ہے. لیکن یہ کتاب والا ڈیزائن کرا یہ پورا چیپٹر. انہیں بول رہا اگر یہاں روکے تو اسے بتا رہا آپ کو پریکٹس کر رہا آپ ہر سچویشن میں کیسا پڑھنا. جی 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 this will enhance your knowledge, this will enhance your how to read. کبھی بھی پہلا رول ہم آیت کے درمیان میں استعمال کر رہے ہیں نا. تو اگر روک دیے تو وہ یہاں استعمال ہو رہا ہو. if you are stopping you can. لیکن یہ بتانا چاہ رہا روکے تو آپ نون خود نہیں پڑھیں گے وہ اس پہ زور دے رہا ہوں. جی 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 کہ اگر روک دیے تو پھر وہ پہلا روکے تو ہاں ایگزیکٹلی. تو اینی وے دس چیپٹر از ویری انٹرسٹنگ ویری ٹیکنیکل. انشاءاللہ میں آپ کو ڈالوں گا یا آپ کو بھیجوں گا اور وائس میسج ڈالوں گا. آپ لوگ اس پہ غور کر کے آئیے پھر ہم مشکل ہے. عزیز پہ اگر عزیز نبنو تھا نا. اب سوری عزیر نبنو میں ہمیشہ غلط کرتا ہوں. عزیر نبنو اب ہم روک دیے عزیر روک دیے. اب آگے کیا کریں گے نون سکنی تو ادھر چلے گیا. اب الف بھی خالی ہے با بھی خالی ہے. تیسرے حرف پہ پیش ہے ابنو. اب کیا ہے عربی گرامر کا یہاں پہ ایک مسٹیک آتی ہے میں آپ کو کل معلوم کر کے بولے گا. اس کو ابنو پڑھتے الف پہ ابن بیٹے کو بولتے تو ابنو سے پڑھتے یا ابنو سے پڑھتے میں آپ کو بتاؤں گا انشاءاللہ. اگر سب کے پاس ٹائم ہے تو یہ لاسٹ ورڈ میں کر دوں آپ بے فکر رہیں. زجاجہ آپ کا زجاجہ کو کھول دوں گا. آپ کے زجاجہ کو پکڑا. اس زجاجہ کے معنی معلوم ہے نا آپ کو جو لائٹ کے اوپر جو حباب لگاتے حباب بولتے نا اس کو. شمع کے اوپر جو ایک حباب رہتا اس کو بولتے ہیں زجاجہ. حباب کیا ہوتا ہے قاری؟
کیا بولتے اس کو, حباب بولتے, کیا بولتے, وہ ایسا رہتا, دیکھیے وہ ہم لوگوں کے فلٹر ہوتا ہے. ہاں وہ لیمپ کا چمنی. ہاں, یہ جو گلاس کا رہتا ہے اس کو بولتے ہیں حباب بولتے شاید اس کو. جی چمنی بولتے ہیں شاید. نہیں چمنی لیمپ کن کا پار ہے. اینی وے یہ دیا بنایا ہوا, دیا بنایا ہوا کیا ہے یہ تو یہ شمع ہے. شمع اچھا. شمع ہر رنگ میں جلتی ہے سحر ہونے تک. تو آپ کو میں وہ ساری یہ میٹ کے آپ کو زجاجہ بتا دیتا ہوں. زجاجہ زجاجتی, ارے وہ ایسا نہیں ہے, وہ زجاجتا زجاجتی زجاجہ. اچھا زجاجتی زجاجہ ہے. اچھا وہ یہ پہلے آنا تھا, سوری یہ بعد میں آنا تھا. یہ ہے اصل میں زجاجتن الزجاجہ الزجاجۃ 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 زجاجتن الزجاجہ. اب کیا ہوا, میں آپ کو اس کے ہجے کر رہا ہوں. اب میں ہجے کر رہا ہوں آپ کو. زا پہ پیش ہے, جیم پہ زبر ہے, الف ہے, الف ہے, اس کے بعد جیم پہ زبر ہے, تین پہ جو ہے میں خالی یہ چھوڑ دیا اور اس کا نون نکال دیا, اس کا نون خطنی نون ساکن نکال دیا. اس کے بعد جو ہے پھر الف ہے, لام ہے, زا ہے, پہلا زا ساکن ہے, دوسرا زا پہ پیش ہے, جیم پہ زبر ہے, الف ہے, پھر جیم ہے, پھر تا پہ پیش ہے نا. زجاجتی. اب جو ہے یہ ال تو نہیں پڑ جانے والا ہے کیونکہ یہاں تجدید آنے سے شمسی ہے وہ, تو یہ دو ساکن ساتھ ہو گئے, یہ دو ساکن ساتھ ہو گئے کیونکہ شمسی تھا, ال نکل گیا, ال نہیں پڑ گیا. دو ساکن ساتھ تھے تو انہیں کیا کرا, یہ نون کو چھوٹا کر کے یہ نون پہ زیر ڈال دیا, یہ نون پہ زیر ڈال دیا, زیر ڈال کے زجاجتی نز زجاجہ, زجاجتی نز زجاجہ. اب انہیں بول رہا اگر آپ زجاجہ پہ روک دیے, زجاجہ آپ یہ پورا ہی ساکن ہو کے ختم ہوگا, یہ آپ یہاں روک دیا یہ ختم ہوگا, یہ پورا ہی زجاجہ. اب اس کو کیسا پڑھیں گے, الزجاجہ پڑھیں گے, ال رہنے کے الزجاجہ پڑھیں گے, الف کا زبر لگ جائے گا, الزجاجہ. لام رہنے کی وجہ سے ال کا فارمولا لگ گیا. اس کا ال کا فارمولا الف لام رہنے سے الف پہ زبر آ کے الف سے ملایا انہیں, الزجاجہ. السمائی بھی ویسی کرتے ہیں نا ہم لوگ,
अस्समाई में अलिफ पे कुछ नहीं रहता, लाम रहने की वजह से अस्समाई अलिफ पे जबर दे के सीन को मिलाते। जी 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 आगे अब आगे जी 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 अब आ गया, ओके, अच्छा, वेरी गुड भाई। आप क्लास के तमाम लोगों को इंशाल्लाह कल मैं और भी थोड़ा अच्छे तरीके से आप लोग ये होमवर्क, ये स्क्रीन देख के, मेरी वॉइस मेल देख के आएंगे तो कल इंशाल्लाह सब लोगों को ये पूरा उसकी पूरी डेप्थ में लेके जाऊंगा, पूरा अच्छा समझाऊंगा इंशाल्लाह। इजी है, कोई मुश्किल नहीं। ये नया कायदा कौन सा वो आपने जा दिखाया? पे पेश था ना, उससे मैं कंफ्यूज हो रही थी। जा पे पेश था तो उससे कंफ्यूज हो रही थी कि यहाँ हाँ, पे ज्यादा पढ़ना है क्या बोलते हैं। हाँ, ब्रैकेट तो खोले तो यहाँ पे ये बड़ी साकिन टेक्निक है कि हमको वहां पे जबर लगाना है, जबर। ये चीज। जब भी क्या है मालूम है आपको, कुरान में कहीं भी कोई डाउट आया ना, एक कापी पेंसिल अपने साथ रख, फौरन उसके हिस्से कर देना। उसमें कापी पे तजदीद है तो तजदीद खोल देना, तनवीन है तो तनवीन खोल देना। आपको समझ में आता कि कहाँ पे प्रॉब्लम है, कहाँ पे यानी कैसा पढ़ना है। क्योंकि अगर हम पढ़ रहे होते तो हमने तो राइट अवे पेश लगा देना था कि पेश है तो पेश लगा देना। पेश को पेश ये हल्का फार्मूला है ना, इसीलिए मैं हल्का फार्मूला स्ट्रेस करके बता दिया। और वो बहुत कॉमन फार्मूला है। जब भी अलिफ लाम रहेगा आप जबर लगाएंगे। आप देखिए उन्हें कुल वल्लाहु अहद में उन्हें जबर छाप दिया हमारे कुरान में यार, है नहीं? उन्हें बिल्कुल बगैर पूछे के छाप दिया उन्हें पहले ही, है ना? हालांकि यहाँ पे अलिफ का फार्मूला है, अलिफ पे अरबी कुरान में है नहीं अलिफ पे कुछ भी। जी चले, क्योंकि वो माशाअल्लाह। हमेशा यही ज़हन में होता है ना कि वो लाम होगा तो फिर अल आएगा तो फिर हाँ, हम जबर लगाएंगे। तो वो ये जा आया है तो इसलिए शम्सी वर्ड है वो, काइंड ऑफ शम्सी वर्ड है, लेकिन लाम मौजूद है वहाँ पे, अल मौजूद है, इसलिए आपका क्वेश्चन बहुत अच्छा, बहुत सही और बहुत ही सॉलिड है। कल आप इसके मिलते जुलते कोई और एग्जांपल बताएंगे, क्योंकि स्टिल वो ज़हन में वो है। आपने बताया कल हम ये पूरा सफा पढ़ के आएंगे तो ये सफे में आपको वैसे बहुत है। कल आप पूरा सफा एक एग्जाम्पल में गौर करेंगे तो यू विल आपको और थोड़ा अच्छा आपका जो डाउट है वो क्लियर हो जाएगा। जी जी बहुत शुक्रिया। Qari Sahab, I have a question real quick. Yes, Parwan. So I'm not confused about the formula, but I just want to make sure I wrote it down correctly. So the first one is agar zabar hai to zer lagaiye, agar zabar hai to zabar lagaiye, aur agar pesh hai to pesh. Is that correct? So the first one is agar the first one is एक बार फिर बोलिए आप। So the first one is agar zabar hai to zer lagaiye. Is that correct? Correct. And the second one, agar zabar hai to zabar lagaiye. No, you are repeating zabar. Zabar is over now. Am I repeating it twice? Yeah, you are repeating zabar twice. Yeah. The second one should be there and the third one is pesh. Okay, so the second one should be agar zer hai to zabar lagaiye. Is that No, how it should be? zer. तो zer है zer लगाइए। अच्छा एक्सेप्शन है, जबर है तो ज़ेर है, वरना ज़ेर है पेश। एक मिनट कारी साहब आप कर दे ताकि सबको उसको अच्छे से समझ आ जाए। सब चुप कर दें जरा। हाँ, तो एक कुछ तो होते हैं मोहब्बत में जुनून के आसार, और फिर कुछ लोग भी दीवाना बना देते हैं। परवाना जी देखिए मैं आपको बता रहा हूँ, जबर है तो जबर ही लगाएंगे। सॉरी यार, मैं भी आप दीवाना बना देते हैं। आप भी रिवर्स में जा रहे हैं। जी नहीं, पहले मैं इधर से लिखता हूँ। जबर है तो आप जो है जेर लगाएंगे, और अगर जेर है तो भी जेर लगाएंगे, और अगर पेश है तो पेश लगाएंगे। Okay, this I just messed up the second one. We'll do ये दोनों सेम है। आप ये जेर है तो जेर, पेश है तो पेश, जबर है तो भी जेर। बस एक जबर का याद रखना है, जबर गो अपोजिट वे। या so this is again, if the first two letters are sakin, then you look at the third letter and then you apply this rule. Okay. All right. Thank you so much, Qari Sahab. I appreciate it. Thank you. कारी साहब, मुझे भी एक सवाल है। ये जो पेश होते हैं, दो पेश होते हैं, एक सीधा होता है एक उल्टा होता है, तो उसको किस तरह से हैंडल करना है?
उसको मैं हैंडल कर रहा हूँ ना इतने दिनों से। वही कर रहे हैं कारी साहब वो तनवीन। जो फार्मूला था वो फार्मूला भूल गया। अच्छा नहीं, मैं आपको कल वो बताऊंगा क्यों दो पेश, एक पेश उल्टा एक पेश सीधा होता है, और बात बात है कि क्यों दो पेश सीधे होते हैं, ये मैं आपको कल बताऊंगा। ओके, उसमें जज़ाकल्लाह उसमें खैर। उसमें क्या है मालूम है, मैं आपको एक क्विक एक चीज बता देता हूँ। अरबी कुरान में आपने बताया था, वैसे वो ज्यादा जी जी जी, अरबी कुरान में है वो, अरबी कुरान का ही फार्मूला है, हमारे कुरानों में तो इसकी जरूरत ही नहीं है। होता वही है, कभी कभी चलता ही नहीं, बैटरी खत्म हो गई। तो ये क्या है हमारे, आप देखिए ये दो जबर है, ये दो जबर है, ये दो जेर है, ये दो पेश है, ये है ना हमारे मुख्तार साहब जी। हाँ, अरबी कुरान वाले जब भी इजहार होगा दो जबर ऐसे ही लिखेंगे, लेकिन जब भी इदगाम वगैरह होगा, इख्फा होगा, तो दो जेर ऐसा लिखेंगे आगे पीछे करके, और दो जेर भी मिला के लिखेंगे, इजहार होगा, इख्फा या इदगाम होगा तो दो जेर ऐसा जेर को भी हटा के लिखेंगे, और जब भी इजहार आएगा वो पेश ऐसा लिखेंगे, और इदगाम वगैरह होगा तो ऐसा लिखेंगे। आपको है ना, तो यानी ये तरकीब बता देती कि आपको यहाँ इजहार करना है, इदगाम करना है, इख्फा करना है, क्या करना है, यानी आपको एक इंडिकेशन हो जाता, आप गलती नहीं कर सकते। जी। हमारे पास क्या करा उन्हें, अभी अपन देख रहे थे इजहार का ही था, अभी हम अरबी कुरान में कंफर्म करते हैं, हमारी कुरानों में यही इस्तेमाल हुआ है, दो जबर ऐसी लिखी है हमारी कुरान में, दो जेर ऐसे ही लिखी है हमारे पास, दो पेज भी ऐसे लिखी, लेकिन अरबी कुरानों में कभी कभी ऐसा हटा के भी दो जबर भी ऐसा हटाएंगे, दो जेर भी हटाएंगे, और दो पेज कभी ऐसा भी लिखेंगे और ऐसा भी लिखेंगे, वो इंडिकेट करने के लिए लिखेंगे। एक मिनट आप होल्ड करें, मैं आपको अभी आपकी कंफर्म कर दूं, क्योंकि हमारे पास हर चीज यहाँ मौजूद है। आप देखिए पहली लाइन में लग़फ़ूरुर रहीम, तनवीन के बाद इदगाम बिला गुन्ना है, दोनों पेश सीधे रखा उन्हें, और उसके बाद रहीम मुंह हम अगली आयत में मिलाएंगे, तनवीन का इदगाम माल गुन्ना है, दो पेश सीधे रखा उन्हें, लेकिन नीचे की लाइन में नूहुन अगला हमजा है, उन्हें यहाँ पे पेश आगे पीछे कर दिया, बीच में हमजा है, क्योंकि आप नूह पे रोके तो इब्नूह पढ़ना है यहाँ पे। जी जी, उन्हें उसको हमजा काउंट करके उन्हें पेश को सीधा कर दिया, उन्हें, है ना जी, इजहार को। हाँ, उसी तरीके से आप देखते जाइए, पूरी जगह वैसे रहता उन लोगों का। बहुत अगर आप ये पढ़ना शुरू करें ना कुरान, ये कुरान बहुत आपको मदद करता पढ़ने में, लेकिन हम लोग नहीं कर सकते। अब देखिए पहली लाइन में अमलुन गैरु है, देख रहे हैं आप पहली लाइन में आखिरी में जी, यहाँ पे इजहार है, जब भी इजहार रहेगा उन्हें पेश को ऐसा कर दिया। आप नीचे की लाइन में इल्मुन इन्नी हमजा है, उन्हें पेश उल्टा पेश सीधा कर दिया। जेर की बड़ी अच्छी एग्जांपल है, सॉलिह है, ये जो है स्टार्ट, हाँ, यहाँ पे इख्फा है, उन्हें हटा दिया जेर को, ऐसी आप देखते जाएंगे, बेहिसाब चीजें मिलेंगी आप। ये कुरान एक बार लेके बढ़िए तो पूरी चीजें सीख सकते हैं आप, और ये तो कलर वाला है, बहुत आसानी से आप कर सकते हैं। तो कारी साहब ये कुरान मिलेगा कैसे? क्या बोले आप? ये कुरान शरीफ जो है जी, ये हम कहाँ से हासिल कर सकते हैं? ये आपको स्क्रीन पे फ्री में मिल रहा है, खाली बटन दबाने का है। तो इसको क्या, इसका मतलब क्या कहते हैं, इसको किस तरह हम इसको ढूंढें? क्या आपको कोई भी मस्जिद में से सेटिंग कर दें? ओके, जज़ाकल्लाह खैर। नहीं, दुकानों पे भी मिलता है, आप दारुस्सलाम में जाएंगे मिल जाएगा। ओके, आप दारुस्सलाम में जाएंगे ना, ये दारुस्सलाम वाले पब्लिश करते हैं इसको, ये सबको। आप दारुस्सलाम का, आपको मालूम है दारुस्सलाम की ह्यूस्टन में ब्रांच है, दारुस्सलाम के कराची में ब्रांच है, लाहौर में है, शारजा में है, ह्यूस्टन में है। अब यूएस में पहले ह्यूस्टन में थी, अब न्यूयॉर्क और 3 जगह पे हो गई है।
اب اس وقت 3 جگہ میرے خیال سے یہاں پہ بھی آ گئی اب. جزاکاللہ خیر. تو عربی قرآن سے تو سیکھنا پڑے گا رائٹ؟ ہے ان کے پاس ہے، یہ مل جائیں گے. آپ دارالسلام جائیں گے مل جائیں گے. نہیں آپ کو یوٹیوب پہ بھی مل جائے گا، کمپیوٹر پہ بھی یوٹیوب پہ جائیں تو اس میں بھی عربی قرآن مل جاتا ہے. اور آپ اس میں آپ امیزون پہ جا کے بھی آرڈر دے سکتے. پہلے آپ دیکھ لیں کون سا چاہیے آپ. اوکے. پورا کنفرم کر کے اس کو کھول کے پڑھ کے دیکھ کے آپ کو ایگزیکٹلی جو چاہیے آپ وہ آرڈر کر کے بھی منگا سکتے ہیں. اوکے. جی آپ میرے کو آپ کا ایڈریس بھیجیے، میں آپ کو آرڈر کر کے بھیج دیتا ہوں. ہاں یہ بالکل کام ہے نا قرآن کا. اس میں آپ یہ آپشن ہے، یہ جو آپشن آپ کے پاس جو آپشن آپ نے کہا کہ آپ سیٹنگ میں چینج کر سکتے ہیں. ہاں یہ دیکھیے جیسے ہی آپ اس کی سیٹنگ میں چلے گئے ریڈ قرآن مجید یہ آ گیا. اب اس میں آپ کو جو ہے پہلا ہے آپ کیا کیا سیٹ کرنا چاہ رہے، قبلہ، نماز کا ٹائم، یہ وہ یہ اس کو چھوڑ دیں. اب یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ پورے خاریوں کے تصویریں. ہاں اب پہلے جو ہے ابو شتری کا ہے، پھر سدیس کا ہے، پھر پورے یہ جتنے خاریاں جو مشہور زمانہ یہ پورے موجود ہے. آپ اپنی چوائس کے لحاظ سے خاری سلیکٹ کر لیں. میں نے کیا سلیکٹ کیا ہے، جس کو آپ سلیکٹ کریں گے اس پہ ایسے آ جاتے ہیں. سوری میں نے مشاری کو سلیکٹ کیا تھا. جی میں نے بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی دیکھیے میں نے مشاری کو سلیکٹ کیا تو ان کے ہائی لائٹ ہو گیا وہ. اب آپ کیا کریں، اب آپ خاری کو سلیکٹ کر لیا نا، اب آپ نیچے چلیں. یہاں پر پوچھا ٹرانسلیشن میں آپ کو کون سا چاہیے. انگلش کے 2500 ہیں، اردو کے بھی کئی ہیں. آپ اردو میں جائیں گے یو میں آخری میں، پوری دنیا کے اس میں لینگویجز. آپ آخری میں اردو میں آ جائیں گے کیونکہ یو آخری میں آتا اردو کا، تو وہ یو آخری میں آئیں گا آپ کو. یہاں پہ تامل ہے، یہ اردو آ گئے. اردو میں 3-4 قسم کے ٹرانسلیشنز ہیں آپ کے. احمدی کا ہے، فتحی کا ہے، محمود کا ہے، تھانوی کا ہے، اس کا ہے. آپ کون سا آپ اس میں آپ سلیکٹ کرنا چاہ رہے ہیں. یہ اکثر جو ہے فتحی کا پڑھتے لوگ، یا جو بھی آپ اس میں سلیکٹ کریے. یہ آپ کا ٹرانسلیشن ہو گیا. نیکسٹ آپ آ گئے تفسیر میں آپ کو انگلش میں چاہیے تفسیر، اردو میں چاہیے. اردو میں عثمانی میں ہے، ابن کثیر کی تفسیر ہے، تباری کی ہے، سعدی کی ہے. اتنے قسم کے لوگوں کی تفسیر ہیں، آپ اس میں سلیکٹ کریے. اس کے بعد آپ کو فونٹ کیسے چاہیے. یہاں پہ 3-4 قسم کے فونٹ بتا رہا ہوں. مصحف ہے نا، تجوید والا. یہ جو مصحف تجوید ہے آپ یہ سلیکٹ کریں گے وہ قرآن آ دیں گا جو آپ چاہ رہے ہیں. وہ ہمارے مختار صاحب جو چاہ رہے ہیں مصحف تجوید، وہ مصحف تجوید والا جو میں دکھا رہا ہوں وہ تجوید کے اس میں کلر کے ساتھ آ رہا ہوں. انڈو پاک کا میں اب انڈو پاک میں ہوں، آپ کو دکھ رہا نا. عثمانی آپ سب سلیکٹ کر کے دیکھیے کیسا کیسا. اور نیچے گئے آپ، اس کے بعد بول رہا آپ کو کلر کیسا چاہیے پیج کا. بلو چاہیے، گرین چاہیے، بلیک چاہیے، وائٹ چاہیے، لائٹ براؤن چاہیے. اتنے آپشن ہیں. آپ جو سلیکٹ کر کے آپ واپس آئیں گے تو آپ کے قرآن ویسی رہیں گے جو آپ سلیکٹ کر کے. ڈیپینڈ جیسا آپ کا سیمسنگ ہوگا رائٹ، اور اٹ ڈزنٹ ڈیپینڈ what app. اور ہاں وہ اب آپ دیکھیے میں سمجھو اب آپ میں کیا کرا، ٹرانسلیشن میں جا کے میں اردو سلیکٹ کر لیا فتحی صاحب کا. آپ دیکھ لیجیے اب خود ہی اسپلٹ ہو گیا. آدھا پیج عربی ہے، آدھا پیج ٹرانسلیشن ہے. ہاں بہت اچھی ہے، بہت اچھی. تو یہ پڑھانے میں بھی آسانی ہے، لوگوں کو کھول کے دکھانے میں بھی آسانی ہے. کیونکہ پڑھاتے آپ کو کہیں بھی جا کے ریفرنس دینا پڑتا، تو یو شوڈ بی ریڈی وتھ ایوری تھنگ. تو چلے. You have this app, can you send me just a picture or whatever? نہیں میں گروپ میں ڈال دیا تھا، آپ گروپ میں سے بھی لے سکتے ہیں. گروپ میں ڈال دیا تھا میرے پاس. سر یہ انہوں نے عربی قرآن میں اللہ پر کھڑا زبر نہیں لگایا ہے سر.
अल्लाह पे खड़ा जबर नहीं लगा, जाके पकड़ लेना उनका गला। कहाँ नहीं है? सर, पूछ रहा हूँ मैं, अरबी कुरान में सर, सूरह इखलास हाँ, में। सूरह इखलास। हाँ, वो लोग कैसा है, उन लोगों को मालूम है था ना, लामे जलाला को पूर पढ़ना मालूम है उन लोगों को, इसलिए नहीं लगाया हूँ। वो अंदर स्टिच होता है ना, इसलिए अंदर हम लोग खड़ा जबर लगाने के बावजूद भी नहीं खींच रहे ना। और इन्हें खाली जबर ही एक जबर लगा, हम लोगों के पास खड़ा जबर है, कुल हुवल्लाहु अहद। और हमारी कुरान में बस देखिए आप, खड़ा जबर है, खड़ा नहीं बोले आप। वो लोग लामे जलाला को पुर पढ़ते ना, तो वो खुद ही दो वो अच्छा हो जाता। तो हम लोग को खास तौर पे लगा के बताएगा। खाई साहब, ये जो नया कायदा आज आपने दिखाया, ये कौन सा है? ये दारुसलाम में मिलेगा आपको कुरानी कायदा। कुरानी पहले एक बहुत अच्छा वर्जन आया था, वो जो है मैं हमारे दोस्त अनवर भाई को दिया था, उन्होंने मैं और लेके आऊंगा, मैं और कापियां 20-25 लाऊंगा, मैं क्लास में सबको डिस्ट्रीब्यूट करूंगा बोल के मैं प्लान करा था। उस जमाने में जब ये ऑनलाइन क्या क्लासेस नहीं थे, तो उन्होंने क्या करे, वो मेरा सैंपल भी ले जाके घुमा दिए। तो फिर मैं शारजा को गया था, तो शारजा की वो दारुसलाम में जाके ढूंढ के निकाल के एक रख लिया। मैं बोला यार मेरे को पढ़ाने के लिए एक तो चाहिए, तो मैं उससे फोटो लेके डाला आप लोगों को। मैं भेज दूंगा, नो प्रॉब्लम। आप पुरानी कायदा दारुसलाम में जाके, ह्यूस्टन में मिलता भाई, वो ह्यूस्टन में दारुसलाम की ब्रांच है, मस्जिद हमजा के साथ ही है। तो आप वहां जाके पुरानी कायदा बोलो, वो देगा। आप जब जाना होगा कभी उधर आपका, हाँ ठीक है, मैं इंशाल्लाह उससे कवर पेज की फोटो भेज दूंगा आपको। ये हमजा मस्जिद में मुझे तो दारुसलाम का कुछ नजर नहीं आया। अंदर है, मस्जिद के अंदर है, बाहर है? वेस्ट पार्क, आई थिंक मस्जिद फारूक। हमारे रिजवान साहब को खाली गोश्त की दुकान मालूम नहीं। कवि साहब, ये मैंने ये डाउनलोड कर लिया, और इसमें जो है ना, सबके लिए मैं बता दूं, वहां पे होगा तजवीद कलर। जब आप तजवीद कलर का आइकन ऑन करेंगे ना, तो वो खुद ब खुद सारा आ रहा है। हाँ, उसमें ऑप्शन ले लेंगे आप, तजवीद, जो तजवीद कुरान आप जाएंगे तो उसमें ऑन कर ले आप कलर। तजवीद के में वो वहाँ पे एक तजवीद कलर, अगर उसको ऑन कर देंगे तो वो सारा फॉन्ट वैसा आ जाता है। बहुत अच्छा सहूलत, पढ़ते वक्त सहूलत है। मैंने अभी किया, वो हो गया। आपको रूल मालूम होना चाहिए, कलर से कुछ नहीं होने वाला। अगर आप कलर से सीखे तो जब तक कलर वाला नहीं मिला एग्जैक्टली, वो कलर के गुलाम है आप। लेकिन वो मैंने तो after I started the class, after Qari Sahab said, I just put all the colored. नहीं कर सकते, but you're gonna get used to, Nasheen. You used to. आप used to हो जाते हो। एक साहब मेरे को क्या करे, 20-25 लाके दिए थे वो कलर वाले। मैं अब इंडो पाक ही यूज कर रही हूँ, बट अब अरेबिक यूज करना बोला तो जरा ट्रिकी है वो। नहीं, आप हबीब भाई आपके साथ रहेंगे क्लास के बाद। हबीब भाई मास्टर है इंशाल्लाह। हबीब भाई चले गए, हमको जाना नहीं। मैं हेलो, हबीब भाई मौजूद है? हबीब भाई आए? हबीब भाई जो है मास्टर है इसमें, अरबी, उन्होंने अरबी से पढ़ते हैं, उनको अरबी बहुत पसंद है, तो इंशाल्लाह आपको एक्सपर्ट बना देंगे इंशाल्लाह। ओके, हबीब भाई मौजूद है क्लास में। हबीब भाई के साथ एक फ्रॉड हो गया परसों, 2 दिन पहले। उनकी मेडिकल स्टोर पे जो है कोई क्रेडिट कार्ड से पेमेंट कर दिया और डिलीवरी ले लिया $4,500 के सामान की, और बाद में वो कार्ड क्रेडिट हो गया था, बाद में फिर डेबिट कर दिया बैंक वालों ने, ये बोल करके वो कार्ड चुराया हुआ था। हबीब भाई को जो है 4,500 का फटका लग चुका है, बेचारे परेशान। परेशानी दूर फरमाए अल्लाह, सब दुआ करें, आसान करे अल्लाह, हमारे हबीब भाई की परेशानी को दूर करे, कोई ना कोई रास्ता निकाले,
साइबर वाले पकड़ लें उन लोगों को या कुछ करें, बहरहाल रिकवरी आसान हो जाए, रिकवरी हो जाए और पैसे वापस मिल जाए। और आइंदा से जो है वो, इसलिए मैं बोला कि बाकी के लोग भी जो है थोड़ा होशियार रहे। हालात लोग आजकल बहुत ये क्राइम बहुत जोरों पे है, बहुत है, सब लोग जो है होशियार रहें और हबीब भाई को अल्लाह ताला मदद फरमाए और सब्र जमील अता करे। एक कामयाब जिंदगी का राज बोलता हूँ मैं आपको। कामयाब जिंदगी का राज जो है, एक तो थोड़ा सा सब्र करें, थोड़ा सा सब्र करें और थोड़ा सा बर्दाश्त करें। 2 आइटम हो गए, थोड़ा सा सब्र और थोड़ा सा बर्दाश्त और बहुत सारा नजरअंदाज, इग्नोर, बहुत सारा नजरअंदाज आप करें, जिंदगी आसानी से गुजरेगी, परेशानियां कम हो जाएंगी। हमारी आज दुआ कौन पढ़ा थे? रिजवान भाई पढ़ाऊं? कौन पढ़ा? रिजवान साहब पढ़ा थे, माशाल्लाह। मैं वही बोल रहा हूँ, रिजवान साहब जा नहीं रहे हैं आज, दुआ के लिए रुका दुआ की वजह से अटके हुए, माशाल्लाह। रिजवान साहब दुआ पढ़ लेंगे जी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून, व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।